أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الرحمن في القرآن بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. محترم سامعین و ناظرین گرامی، پروردگار عالم اپنی لارائب کتاب میں ارشاد فرماتا ہے کہ انسان تجھے یہ دعا کرنی چاہیے کہ ربنا لا تزغ قلوبنا، اے ہمارے پروردگار ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کرنا، بعد اذ ہدیتنا، بعد اس کے کہ تو نے ہمیں ہدایت کر دی. تو میرا موضوع گفتگو یہ ہے کہ ہم ہدایت میں ہیں، ہدایت کے بعد اللہ کرے اللہ ہم سے اس ہدایت کے نور کو سلب نہ کریں. بس ایک نہایت مختصر وقت میں موسیٰ بن بکر امام صادق علیہ السلام کی اصحاب میں سے ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں امام صادق علیہ السلام کی خدمت میں حاضر تھا، وہاں پر بیٹھا ہوا تھا. تو وہاں پر ایک شخص امام کی خدمت میں آیا، سلام کیا اور سلام کے بعد حال و احوال کے بعد عرض کرتا ہے کہ یا ابن رسول اللہ، اے فرزند رسول، میں چاہتا ہوں کہ اللہ مجھے جنت میں داخل کر دے. یعنی گویا کہ یہی کہنا چاہتا تھا کہ مولا آپ دعا کریں کہ اللہ مجھے جنت میں داخل کر دے، مجھے جنت عطا فرمائے. تو امام علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، یہ بات نہایت غور طلب ہے، مومنین اس بات میں تھوڑا سا توجہ سے سننا اور انشاءاللہ آپ کو اس کے سننے میں مزہ آئے گا اور انشاءاللہ ایک ہمارے لیے اصلاح کا ایک درس ہوگا. تو امام علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، انتم فی الجنہ، تم اس وقت بھی جنت میں ہو. فاسأل اللہ اللہ یخرجکم منہا، بس تم اللہ سے دعا کرو کہ اللہ تمہیں اس جنت سے خارج نہ کرے، تمہیں جنت سے باہر نہ کر دے. تو کہتا ہے، مولا ہم تو اس دنیا میں ہیں اور دنیا میں تو جنت نہیں ہے، جنت تو مرنے کے بعد ہوگی، قبر و برزخ اور اس کے بعد جنت ہوگی، تو میں چاہتا ہوں اس جنت میں داخل ہو جاؤں. تو مولا ارشاد فرماتے ہیں، الستم تقرون بامامتنا، اس بات کی طرف توجہ کیجئے گا، لوگ اس کی طرف توجہ نہیں کرتے اور اس نعمت عظمی الہی کی طرف اگر ہماری توجہ ہو جائے تو ہم دنیا میں بھی خوش ہیں اور دنیا بھی ہمارے لیے جنت ہے، اور جنت تو جنت ہے. تو مولا فرماتے ہیں، الستم تقرون بامامتنا، کیا تم ہماری امامت کا اقرار نہیں کرتے؟ تو وہ عرض کرتا ہے کہ مولا کیوں نہیں، آپ کی امامت کا اقرار کرتا ہوں اور آپ کو امام مانتا ہوں، آپ ہمارے ملجا و ماوا ہیں یہاں پر، اور میں آپ کی امامت کا دل و جان سے اقرار کرتا ہوں. تو مولا نے فرمایا، ھذا معنى الجنہ الذي من اقر به کان فی الجنہ. یہ معنی جنت یہی ہے کہ جس نے اس کا اقرار کر لیا، یعنی ہماری امامت کا اقرار کر لیا اور دل و جان سے اس کو قبول کر لیا، کان فی الجنہ، جب سے اس نے اس کا اقرار کیا اس وقت سے وہ جنت میں داخل ہو چکا ہے. فَاسْأَلُوا اللَّهَ أَلَّا يَسْلُبَكُمْ، پس تم اللہ سے دعا کرو کہ اللہ اس جنت میں، جس جنت میں تمہیں ڈال چکا ہے، اس جنت سے تمہیں نکال نہ دے. تو میرے محترم سامعین ناظرین، اس جنت سے کیسے
इंसान निकल सकता है। तो यही है कि इंसान पर इब्तिला आती हैं, इंसान पर आजमाइशें आती हैं, इंसान पर इम्तिहानात आते हैं। तो इंसान जब अपने उसके कदम जो हैं वहाँ पर जम नहीं सकते और वहाँ टेक नहीं सकते, तो उस वक्त लुढ़खड़ा जाता है, कभी दाएं हो जाता है और कभी बाएं हो जाता है। ना दाएं होना है ना बाएं होना है, बल्कि हमें वसत रास्ता जन्नत पे जाना है। इसलिए हमें हर वक्त ये दुआ करनी चाहिए, वसब्बित ली कदम सिद्क इंदका मअल हुसैन व असहाबिल हुसैन अल्लज़ीना बदलू मुहजहुम दूनल हुसैन अलैहिस्सलाम। ऐ परवरदिगारा, हमें अपने मौला आका इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके असहाब जिन्होंने खून जिगर देकर मौला की मदद और नुसरत की, परवरदिगारा हमें उस रास्ते पर और मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रास्ते पर हमें साबित कदमी अता फरमाना। और जब हम दुनिया से जाएं तो फिर क्या है, सामने हमारे मौला आका इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हों, हम इमाम को सलाम करने वाले हों और इमाम खुश होकर हमें जवाब देने वाले हों। तो उम्मीद है इंशाल्लाह ये बातें तमाम मोमिनीन मोमिनात के लिए मुफीद होंगी।